पेश है गुड मॉर्निंग J&K। सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग J&K। मैं अजहर हाजनी हूँ, मेरे हमरा हैं डॉक्टर मीर जावेद, बल्कि मैं आज डॉक्टर मीर जावेद के हमरा हूँ। एक नया शुमारा गुड मॉर्निंग J&K का। इस चीज़ पे हमेशा बहस रहती है और मुझे कोई मसला नहीं लगता है कि आप उधर हों, मैं यहाँ हूँ, मैं यहाँ हूँ या आप उधर हैं। इसमें बात फ़ायदा नहीं, फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि घर की जो बैठक होती है, घर की बैठक में कौन सी जगह ले, बिल्कुल कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और ये घर है, और घर से मेरी मुराद, जब हम घर कहते हैं तो ये घर का आधा हिस्सा स्क्रीन के इस तरफ है और घर दूसरा हिस्सा वहाँ है जी। और दोनों जगहों पे नून चाय का एहतमाम रहता है। कश्मीर की अगर हम बात करें और बाहर जहाँ भी हमारे दोस्त इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, तो वहाँ पे जो है अपने अपने हिसाब से इस वक्त, अगर मुल्क के अंदर है तो फिर नाश्ते का इस वक्त वक्त है जी, और बैरून मुल्क जो है अपने अपने मकामी वक्त के मुताबिक वहाँ पे दीगर मामलात में जी सही बात है। और कश्मीर में जो हमारे देखने वाले हैं वो हमारी तरह ही नमकीन चाय नोश फरमा रहे होंगे। तो नुन चाय से कि खवातीन यमन वक्त आसान तम घरे ोचन तैयार करान, ोट बनावान। तो बेशतर घर मन चूँकि खवातीन तो वर्किंग तिमन सुबह ज़्यादा वक्त मिलान कि, इसलिए कांदर वानन निबर कन बिरबार आसान। खैर, आज के दिन की बात करें, बुधवार है आज, नवंबर की 26 तारीख 1447 हिजरी की जमादुस्सानी की 4 तारीख। और जिस तरह डॉक्टर जावेद फरमा रहे थे कि जो अफराद खाना है जब एक दूसरे से मिलते हैं तो एक गर्म जोशी के साथ बहस भी अगर हो तो गर्म जोशी के साथ बहस होती है, बातें होती हैं कई मामलात के हवाले से। प्रोग्राम के आगाज़ में ही हम भी कोशिश करते हैं कि कुछ चुनिंदा मौज़ूआत के हवाले से आपके साथ बातें करें। और मौसम सरमा के दौरान जो मौजू सबसे ज़्यादा छाया रहता है वो सर्दियों का मौजू ही होता है। और सर्दियों में भी कुछ मौजूआत ऐसे हैं जिनमें लोग बड़ी दिलचस्पी लेते हैं, ख़ासकर बिजली के हवाले से कि बिजली छा, बिजली छना, बिजली रोज़ा, बिजली रोज़ना, या जो बिजली की कटौती का शेड्यूल है उस हवाले से बातें होती हैं। तो अत मज वंद कालस दौरान वुचमुत प्रथ वरी ज़ चैलेंजेस साने बापत आसान। तो वंद काल योहस त चैलेंजेस हेत ब्रोकुन पकान, मगर सन इराद पुख्त ज़ हारो हिम्मत की इंशाअल्लाह ताला। तो मगर अत दौरान डॉक्टर जावेद जिम्मेदारी आसान मुख्तलिफ महकमन पे तम कर इंश्योर लुकन वात प्रथ कह फैसिलिटी, खासकर बिजली हिंद हवाले, आब के हवाले या अशाई खुर्दनोश के हवाले से। ये जो जिम्मेदारियां हैं सरकार बखूबी निभाती आई है। कभी कभार ज़ाहिर सी बात है शायद कोई कमी पेशी भी रहती है, तो उसमें बड़ा रोल रहता है ज़राए इब्लाग का कि वो उन चीज़ों को हाईलाइट करते हैं, बरसर इक़्तिदार और बरसर इख्तियार हज़रात ख़वातीन तक पहुँचाते हैं ताकि लोगों के मसाइल का कलाकमा हो। बिल्कुल, और आपने सही कहा, यूजन अमुक पावरुक मामला मे पे याद काफ़ी फ़र्क है, मतलब हमारे मुशाहिदे में भी काफ़ी फ़र्क लग रहा है। अब जो बिजली के मामलात हैं अब काफ़ी बेहतर हुए हैं। और बचपन की मुझे याद आती है वो मोहल्ले की गलियाँ, तत सही गसाम लांस है साथ कूटिस वन कन दिवान जीर तथ, तो अंदर थोमुत अख नफर तमिस वन युथी यी तो तमिज वन आव
تو یم سات گژھِ تیٚلہِ ؤنۍ زِ گوٚو سُہ اوس یہِ اوس مگر تیوٗتاہ جلدی گژھان یہِ یِوان تہٕ یہِ تہٕ گژھ تیوٗتاہ جلدی کہِ سُہ اوس وَنان پَتہٕ آو گوٚو الٹیمیٹلی اوس گژھان تَتھ آ گوٚو تو یہ والے معاملات جو ہیں اب کافی کیونکہ اسمارٹ میٹرنگ اور جہاں پہ اسمارٹ میٹرنگ بھی نہیں ہے کم سے کم جو ترسیلی لائنیں ہیں وہ اس حساب سے یہ اور لوگوں کے شعور کی بھی داد دینی ہوگی. لوگوں میں اس حوالے سے اب شعور پیدا ہو رہا ہے. یہ ہم کانشیسلی اب سوچ رہے ہیں کہ بجلی ضرورت ہے. بجلی اتنی زیادہ نہیں ہے کہ جتنا انسان کا دل کرے اتنا استعمال کرے, کیونکہ اس کی بھی لمیٹیشنز ہیں. دوسری بات یہ بھی ہے کہ لوگوں میں اب اس حوالے سے بھی کافی سوجھ بوجھ آ گئی ہے. شعور ہمیں بیدار کرنا ہے. اگر یہ وہ والا معاملہ نہیں ہے کہ اشنس فیس دیوان. اور دوسری بات یہ بھی کہ ہم نے اس پروگرام کی وساطت سے بھی اور دوسرے جو پلیٹ فارمز ہیں وہاں سے بھی اس حوالے سے بات ہوئی ہے کہ یہ جو بجلی ہے کسی کی اتنی زیادہ ضرورت ہو سکتی ہے کہ اپنی ضرورت کے نزدیک پھر آپ کو لگے گا میری تو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے, کیونکہ اسی بجلی پر کسی کا آکسیجن کنسنٹریٹر چلتا ہے اور اسی بجلی کی وجہ سے کئی لوگ جو ہے کئی بچے جو ہے جو مختلف امتحانات میں بیٹھنے جا رہے ہیں ان کی تیاریاں اسی بجلی کی وجہ سے ہوتی ہیں. کئی لوگوں کا تب تک کھانا نہیں پکے گا جب تک بجلی نہیں ہوگی. تو اننیسیسرلی اپنے گھروں میں بہت زیادہ بجلی کا استعمال کرنا عقل مندی نہیں ہے, اور مجھے لگتا ہے ایک باشعور قوم کی یہی علامت ہے کہ منصفانہ استعمال کرتے ہیں ہر چیز کا, بہتر استعمال کرتے ہیں, جائز استعمال کرتے ہیں. وہ معاملات جو ہیں انفرادی معاملات ہیں, اجتماعی معاملات, ان معاملات میں ہمیں شعور سے کام لینا ہے. اور ایک شعور کا جو فیصلہ ہوا ہے کل سرکاری اسکولوں میں تعطیلات کا بھی اعلان کیا گیا. جو پری پرائمری اسکولز ہیں ان میں آج سے, جبکہ جو مڈل تک کے جو اسکولز ہیں وہاں جو ہے فسٹ دسمبر سے, اور جو باقی ماندہ کلاسز ہیں 9, 10, 11 اور 12 تو ان کی جو چھٹیاں ہیں وہ 10 دسمبر سے طے ہوئی ہیں. اور 28 فروری تک جو ہے مڈل تک کے کلاسز کی چھٹی ہے. اس کے علاوہ جو باقی ہیں ان کو 22 کو آنا ہے. اور ٹیچرز کے لیے لکھا گیا ہے کہ وہ 20 سے ہی وہاں حاضر ہو جائیں. مجھے اس حوالے سے ہنسی اس بات پر آئی, کل جب ہم بات کر رہے تھے آپ نے ایک بڑی کیچی لائن کہی جسے ہم آج کل کے دور میں ٹیگ لائن کہتے ہیں. اس حوالے سے اگر ہمیں کوئی ٹائٹل بنانا ہوگا تو وہی بات آپ کی جو ہے ٹیگ لائن بن سکتی ہے. ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ جو اساتذہ کرام ہیں ان سے ہمیں ضرور یہ گزارش کرنی چاہیے آج کے پروگرام میں کہ بچوں کو جو آپ ہوم ورک دیتے ہیں اتنی زیادہ ہوم ورک نہ دیں کہ اس بوجھ تلے وہ دب ہی جائیں, اور اتنی کم ہوم ورک بھی نہ دیں کہ وہ اپنے گھر والوں کا جینا حرام کر دیں. ایسی سوشل میڈیا انفلوئنسر سبھی تو خیر ہر کوئی بندہ جس کے ہاتھ میں موبائل ہے وہ جرنلسٹ ہے, لیکن کچھ ہیں جن کی چھاپ پڑتی ہے سماج میں, اور جو بڑا وہ سینسٹیو کنٹینٹ ان کا ہوتا ہے, بڑا شعوری طور پہ وہ بڑا اچھا بناتے ہیں سماج میں کچھ بدلاؤ لانے کے لیے. ان میں سے ایک ہے, مجھے یاد آ گیا, رئیس وانی ہے ہمارے, تو وہ انہوں نے ایک بنایا تھا گرم چھٹیاں نماز کہ سکول والے نہیں تو گھر میں ہوتا ہے یار. تو وہ والے معاملات اصل میں یہ جو چھٹیاں ہوتی ہیں, چھٹیوں میں یم دو ایسے گژھان چھٹی ایسے ونان کہ وہاں گژھو ماتامال, وہاں گژھو ماس نش, وہاں گژھو پپی نش. تو آج کل کی اس دور میں اب یہ جو اب خاندانی نظام جو ہے وہ بالکل بگڑ کے نہیں کہہ سکتے ہیں, بدل کے رہ گیا ہے. تو تتھ مز تہ واریاہ کہ من یون گھن گو واریاہ کم, تو کم سے کم بچوں کو تھوڑا سا وہ جو پرانے رشتے ہیں, جو ان کے خونی رشتے ہیں, ان رشتوں کے ساتھ ان کا ربط بڑھائیں, ان کو وہاں جانے کی ترغیب دیں اور پیار محبت پھیلائیں. یہ سب سے بڑا پیغام ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ موسم اور سڑک کے حال احوال سے بھی ہمیں اپنے ناظرین کو آگاہ کرنا ہوگا. حالانکہ کل ہی جب ہمارے دو دوست پروگرام کر رہے تھے تو کل جو ہمارے میٹ ڈپارٹمنٹ کے ڈائریکٹر ہیں ان کو آن لائن لیا تھا کل کے پروگرام میں, اور انہوں نے کہا کہ 10 تاریخ تک جو ہے موسم خشک رہے گا. بیچ میں کچھ 1-2 بار انہوں نے کہا کہ جو بالکل اس میں انہوں نے 1 دسمبر کا ذکر کیا, پھر 10 کا 9 کا ذکر کیا. تو مجھے لگتا ہے کہ جو موسم اوورآل ہے وہ خشک ہی رہے گا. اور سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 15 ہم نے دیکھا, شاید 15, اور رات کا -3. جی
رات کا -3 جموں میں 23 ڈگری رہے گا اور رات کا 10 ڈگری اور لیہ لداخ 6 ڈگری سیلسیس کے آس پاس رہنے کی پیشن گوئی کی گئی ہے. اور جموں کشمیر اور لیہ لداخ میں مطلع جو ہے صاف رہے گا. فی الحال بارشوں کی کوئی پیشن گوئی نہیں ہے. آج کے دن کے حوالے سے اگر ہم بات کریں کل کے لیے بھی کچھ ایسی پریڈکشنز ہم دیکھ رہے تھے. اور اس حوالے سے اگر آپ بھی چاہیں, آپ کے پاس موبائل فون ہے تو آپ میٹ ڈپارٹمنٹ کی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے IMD اوکے انڈین میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ, اس ویب سائٹ پر آپ جائیں اور آپ کو اپنے شہر کا اپنے شہر کا جو ہے ویدر کے حوالے سے آپ اپڈیٹس حاصل کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہم شاہراہوں کے تعلق سے بھی کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو اپ ٹو ڈیٹ رکھیں. تو شاہراہوں کے حوالے سے کیا اپڈیٹس ہم نے حاصل کی؟ شاہراہوں کے حوالے سے ابھی ہم بات کر رہے تھے, جو محکمہ ٹریفک ہے تو ان کی جو لائن ہے وہ مسلسل بزی آ رہی تھی. تو لگ تو ایسا ہی رہا ہے کہ ابھی جو سڑکیں ہیں وہ صحیح حالت میں ہیں اور خشک موسم کے چلتے جو ہے ٹریفک کی نقل و حمل جو ہے وہ تینوں اہم شاہراہوں پہ, جن کا ہم اکثر اس پروگرام میں ذکر کرتے ہیں, سری نگر, جموں, کشمیر سے جو رجوری جاتی ہے اور کشمیر سے جو لداخ جاتی ہے, تینوں شاہراہوں پہ. لیکن ہماری گزارش یہ ہے کہ جس طرح سے آج کل سوشل میڈیا کی دھوم ہے تو ہر جگہ جو ہر ڈپارٹمنٹ ہے, اہم ڈپارٹمنٹ جو ہے, وہ آپ کو یہ اپڈیٹس سوشل میڈیا کے ذریعے پل پل دیتا ہے. افواہوں پر کان نہ دھریں, ان کی جو آفیشیل ویب سائٹس ہیں ان ویب سائٹس پر آپ ضرور رابطہ کریں. جو ٹریفک محکمے کے نمبرات ہیں وہ اکثر و بیشتر ہمارے پروگرام میں اسکرول ہوتے رہتے ہیں. اس وقت جو ہے آپ یہاں پہ دیکھ بھی پا رہے ہوں گے یہ نمبرات. ان نمبرات سے رجوع کریں, ان کے سوشل میڈیا ہینڈل سے رجوع کریں, یا پھر یہ جو نمبرات ہیں آپ ان کے جو نمبرات ہیں ان کو نوٹ کر کے کبھی بھی آپ کو ضرورت پڑ سکتی ہے تو وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ دیکھ لیں. اور ہمیشہ ہماری گزارش یہی ہے کہ سفر سے پہلے سفر کی تیاری کیا کیجیے, اور سفر کی تیاریوں میں یہ بھی ہے کہ سڑک کیسی ہے, موسم کیسا ہے. عقل مندی کی بات آپ نے کہی, اور ہم اب رکیں گے ایک وقفے کے لیے. وقفے سے لوٹ کے آئیں گے تو اخبارات کی سرخیاں پروگرام کے آغاز میں ہی آپ تک پہنچائیں گے, اور اس کے بعد کریں گے ملاقات آج کے مہمان سے. دیکھتے رہیں ہم سب کا پسندیدہ بریکفاسٹ شو گڈ مارننگ JNK. اب کی سردیوں میں سب سیٹ رہے گا. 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 خیبر OPC گریڈ 53 سردیوں میں بھی مضبوطی سے سیٹ ہو جائے تو اب کے سردیوں میں مکان, دکان, ڈیم سب سیٹ رہیں گے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ JNK, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ میرے دوست جو ہیں اظہر یہ چھوٹی بہو کی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں. بڑی بہو کی نہیں, اب یہ زمانہ بدل گیا. اچھا, اب چھوٹی بہو ہی یہ سب سرو کرتی ہیں. اور آج ایک اہم دن ہے ناظرین, 26 نومبر کو بڑا ایک اہم دن قومی سطح پہ منایا جاتا ہے. آج سنویدھان دیوس ہے, یوم دستور ہے, کانسٹیٹیوشن ڈے ہے انڈیا میں. سبھی دیش واسیوں کو ہماری طرف سے بہت بہت مبارکباد اس دن کی. اس حوالے سے ہم آج مفصل بات کریں گے پروگرام میں ہمارے اپنے آج کے جو مہمان ہیں, خاص مہمان, ان کے ساتھ. لیکن پہلے اخبارات کی سرخیاں جو ہیں وہ آپ تک پہنچائیں گے, اور شروعات کریں گے اسی حوالے سے ایک خبر سے جو ایک شائع ہوئی ہے. ایک مقامی اردو روزنامے میں کشمیری زبان سمیت 9 زبانوں میں ہندوستانی آئین کا ڈیجیٹل ایڈیشن. آج صدر جمہوریہ دروپدی مرمو کے ہاتھوں نقاب کشائی. یوم دستور پر خصوصی پروگرام پارلیمنٹ کی پرانی عمارت میں منعقد ہوگا. جی اظہر. جی, میرے پاس اردو اخبار ہے. اس اخبار کے پہلے صفحے کی 2 خبریں جنہیں سرخیوں کی صورت میں اگر آپ تک پہنچانا ہو تو یوں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہوں گا. وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے محکمہ ریونیو کے منصوبوں کی تکمیل میں پیش رفت کا جائزہ لیا. زیر التوا کاموں کی جلد تکمیل پر زور دیا. افسران مالی منصوبہ بندی کو وقت کے مطابق ہم آہنگ کریں تاکہ لاگت میں اضافے سے بچا جا سکے. سنیے گا سرخی. کشمیر ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کے لیے پوری طرح محفوظ. کشمیر ہندوستان کا تاج, خوبصورت ترین مقامات میں سے ایک, گورنر پنجاب. ہاں, یہ یہاں آئے ہوئے ہیں. کل لال چوک میں بھی آئے تھے, گھنٹہ گھر میں بھی. اور ایک اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں, اس کی شہ سرخی ہے جموں کشمیر قدرتی حسن و جمال اور قدرتی وسائل اور ذخائر سے مالا مال. وزیر معدنیات
खत्ते में चूना पत्थर के 1 अरब टन के ज़खायर दीगर अहम मादनियात भी वाफर मकदार में मौजूद, GSI की तलाश करने और इस्तेमाल करने का अज़म। एडिशनल सेक्रेटरी संजय लोहिया। 7 ब्लॉक्स की ई नीलामी के इब्तदाई इकदाम से जम्मू कश्मीर के लिए तकरीबन 500 करोड़ रुपए की आमदनी मुतवक्को। अनिल कुमार सिंह। जी अजहर। अंग्रेजी अखबार के पहले सफ़े की 2 खबरें जिनकी सुर्खियां अब तक पहुंचा रहा हूं। यंग एथलीट्स और आर्किटेक्ट्स ऑफ नेशंस डेस्टिनी LG attends closing ceremony of 69th National School Games at Jammu. CS stresses on accountability and speed to achieve power sector reforms. एक अंग्रेजी रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी सुर्खी है J&K fails every clean air test while the winter smog amply paints a grim picture of poor air quality in Kashmir. A new report by the Center for Research on Energy and Clean Air has highlighted the persistent air pollution challenges in जम्मू एंड कश्मीर। तशवीशनाक मामला, और इस हवाले से भी इनफरादी सतह पर, इज्तिमाई सतह पर हम सब पर जिम्मेदारियाँ आयद होती हैं कि हम अपने माहौलियात को कैसे साफ पाक रख सकते हैं। खासकर इस सीज़न में, ये जो जाड़े का मौसम है, इसमें चूँकि दरख्तों के पत्ते झड़ जाते हैं और उन पत्तों को कोयलों की सूरत में बदलने के लिए भी हम पेश रहते हैं, ख़ासकर गाँव देहात में। तो देखना होगा, हुकूमती सतह पर भी इसकी देख रेख ज़रूरी है और साथ साथ लोगों में भी इस हवाले से शऊर पैदा करना बेहद ज़रूरी है। कोल्ड वेव कंडीशंस इंटेंसिफाई इन कश्मीर वैली, इस हवाले से प्रोग्राम के आगाज़ में ही हमने मुफस्सल बात की कि अपने पूरे जोश के साथ मौसम सरमा अब भी आगे बढ़ रहा है, सर्दियों में बतदरीज इजाफा हो रहा है, लेकिन हमारे हौसले बिल्कुल कम नहीं हैं, पस्त नहीं हैं। जी, एक अंग्रेजी रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी सुर्खी है J&K टाइटन्स चेक्स ऑन व्हीकल ट्रेड विथ न्यू गाइडलाइंस। और इसी अखबार की एक और ज़ेर सुर्खी है विंटर सेक्रेटेरिएट ड्यूटी रोस्टर नोटिफाइड। इस रोस्टर के हवाले से खबर है कि 1 दिसंबर से 5 दिसंबर तक कमिश्नर सेक्रेटरी फूड सिविल सप्लाईज एंड कंज्यूमर अफेयर्स सौरभ भगत जी जो हैं वो श्रीनगर में मौजूद रहेंगे। जी, आखिरी अखबार उर्दू रोज़नामा, इस अखबार की सुर्खी सुनिएगा। बिजली फीस पर 20% सरचार्ज फैसला किसका? JK PDCL ने कैसे खुद तजवीज़ पेश की, जवाब कौन तलब करेगा? और एक सुर्खी, नौजवान बड़े ख्वाब देखें और इन ख्वाबों को सच करने का हौसला रखें। कश्मीर में बुनियाद परस्ती में मुलव्विस तंजीमों और अफराद के खिलाफ कदम उठाएं, LG सिन्हा। ये थी अखबारात की सुर्खियाँ। और आज यौम आइन है, जिस हवाले से डॉक्टर जावेद अभी बात भी कर रहे थे, और इस अजीम शान दस्तावेज़ के हवाले से आज के प्रोग्राम में बात होगी। ये दस्तावेज़ जो कि हमारी जमहूरियत की रूह है, हमारी तरक्की की बुनियाद है और हमारी यकजहती की अलामत है, इसके खदोखाल पर बात होगी, इसकी खसूसियात और ख़ूबियों पर बात होगी प्रोग्राम में आगे। लेकिन उससे कबल एक ज़रूरी इतला आप तक पहुंचाना ज़रूरी है। तो डॉक्टर जी बिल्कुल, क्योंकि अभी जो नौकरियों की तलाश में नौजवान फिरते रहते हैं, उनमें से जो एक तबका है जो नबार्ड, एक बड़ी एक नेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, नेशनल बैंक ऑफ एग्रीकल्चर एंड रूरल डेवलपमेंट, बिल्कुल। तो ये नबार्ड का जो है J&K चैप्टर भी है और इसमें जो है 3 तरह की आसामियों के लिए दरख्वास्तें तलब की गई हैं। असिस्टेंट मैनेजर रूरल डेवलपमेंट, असिस्टेंट मैनेजर लीगल और असिस्टेंट मैनेजर प्रोटोकॉल। असिस्टेंट मैनेजर रूरल डेवलपमेंट की 85 असामियाँ, असिस्टेंट मैनेजर लीगल की 2 असामियाँ और असिस्टेंट मैनेजर प्रोटोकॉल की 4 असामियाँ पुर करना मतलूब है, जिसमें पहली 2 असामियों के लिए जो उम्र की हद है वो 21 से 30 के बीच में होनी चाहिए, जबकि असिस्टेंट मैनेजर प्रोटोकॉल के लिए 25 से 40 साल की उम्र के जो नौजवान हैं वो दरख्वास्तें दे सकते हैं। 30 नवंबर 2025 तक दरख्वास्तें मौसूल की जाएंगी। जो मज़ीद तफसीलात हैं वो आप इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है www.nabard.org/career नोटिसेस, उसमें जाकर के आप देख सकते हैं। जो नौजवान इस नौकरी के ख्वाहिशमंद हैं, ये ग्रेड A के जो पोस्ट्स हैं सारे नबार्ड में, तो इनको पुर करना मतलूब है। अपनी किस्मत आजमाएं और देखें कि अगर ये नौकरी आपकी तकदीर में है तो इसके लिए जद्दोजहद करें।
اگر کچھ حاصل نہیں ہوگا کم سے کم جو آپ اس کے لیے پڑھائی بالکل وہ سب چیزیں جو ہیں وہ آپ ضرور اس کے لیے ٹرائی کریں، اور یہ بڑا ہی ایک نادر موقع ہے ان نوجوانوں کے لیے جو خواہش مند ہیں نبارڈ جیسے آرگنائزیشنز میں کام کرنے کے لیے۔ رائٹ، اور ہم رکیں گے ایک وقفے کے لیے، وقفے سے لوٹ کے آئیں گے تو آج کے مہمان سے ہوگی ملاقات اور بات کریں گے ہم یوم آئین کے تعلق سے۔ اب کی سردیوں میں سب سیٹ رہے گا، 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 اب کی سردیوں میں سب سیٹ رہے گا۔ خیبر OPC گریڈ 53 سردیوں میں بھی مضبوطی سے سیٹ ہو جائے تو اب کے سردیوں میں مکان، دکان، ڈیم سب سیٹ رہیں گے۔ خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ جین کے، اور جیسا کہ آزر ابھی کہہ رہے تھے کہ آج یوم آئین ہے، یوم دستور ہے، کانسٹیٹیوشن ڈے ہے۔ آج ہی کے دن سن 1949 میں کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی جو ہے ملک کی، انہوں نے اس آئین کو اڈیپٹ کیا تھا۔ حالانکہ ہم سب جانتے ہیں کہ یوم جمہوریہ جو ہے وہ 26 جنوری کو منایا جاتا ہے، لیکن اس آئین کو جو منظوری دی پارلیمنٹ نے وہ 26 نومبر کو دی، اور 2015 سے باضابطہ طور پہ کانسٹیٹیوشن ڈے منایا جاتا ہے، اور آئین کے معماروں کو خراج عقیدت، خراج تحسین ان کو پیش کیا جاتا ہے۔ ایک شاعر نے بڑا خوب لکھا ہے آئین کے حوالے سے کہ چمن میں اختلاط رنگ و بو سے بات بنتی ہے، چمن میں اختلاط رنگ و بو سے بات بنتی ہے، ہم ہی ہم ہیں تو کیا ہم ہیں، تم ہی تم ہو تو کیا تم ہو۔ بہت خوب۔ اس حوالے سے ہم نے آج ایک خاص ملاقات کا اہتمام کیا ہے۔ جی آج کے پروگرام میں ظاہر سی بات ہے ایک بہت ہی حساس موضوع، اور اس حوالے سے بہت اہم موضوع کہ جو ہمارے نوجوان ہیں جو اس پروگرام کو دیکھتے ہیں ان کے لیے اس حوالے سے جانکاریاں فراہم کرنے کا ہمیں موقع ملے گا، خاص کر ہمارے مہمان کے توسط سے، کہ جو ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے، جو ہمارا آئین ہے، اس کی کیا خوبیاں ہیں، خصوصیات ہیں، اور بھی کئی اہم پہلو ہیں آئین کے حوالے سے جو آج کے پروگرام میں آپ تک پہنچائے جائیں گے۔ اور اس بات چیت میں ہمارے ساتھ شامل ہو رہے ہیں جموں کشمیر کے مشہور و معروف سیاسی تجزیہ کار، ماہر سیاسیات جناب پروفیسر گل وانی صاحب۔ آپ کا بہت استقبال، بہت بہت شکریہ تشریف آور ہونے کے لیے۔ آپ کی ذات کے حوالے سے پہلے ہمیں پروگرام میں بات کرنے کا موقع ملا ہے، تو آج ہم براہ راست اس موضوع کے حوالے سے بات کرنا چاہیں گے۔ اور جب آپ کی شخصیت کی ہم بات کرتے ہیں تو چونکہ بنیادی طور آپ ایک استاد رہے ہیں، اور استاد کا ایک منفرد طریقہ ہوتا ہے بات سمجھانے کا، تو آپ سے ہم چاہیں گے کہ اسی استاد کی صورت میں ہی ہمارے دیکھنے والوں کو سمجھائیے گا آج، ہمیں بھی، اور ہم بھی تو طالب علم ہی ہیں، کہ یہ جو ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے، کانسٹیٹیوشن کی ضرورت کیوں پڑتی ہے ایک ملک کو، اور ہمارا کانسٹیٹیوشن جو ہے، ہندوستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے، سب سے زیادہ کس ملک کے کانسٹیٹیوشن سے انفلوئنسڈ ہے؟ جی اظہر صاحب، جاوید صاحب، آپ کا اور پوری دوردرشن ٹیم کا شکریہ کہ آپ لوگوں نے مجھے یہاں انوائٹ کیا، اور اس بہت ہی، جیسے آپ نے کہا، حساس، سینسٹیو اور بہت ہی امپورٹنٹ تھیم جو ہے اس پر ڈسکشن کے لیے۔ جی جہاں تک کانسٹیٹیوشن کا تعلق ہے، اور چاہے آپ کسی بھی کنٹری کا کانسٹیٹیوشن لیجئے، یہ ایک بڑی امپورٹنٹ مائل سٹون ہوتی ہے اس ملک کی جو ڈیموکریٹک جرنی ہوتی ہے یا سیاسی جرنی جو ہوتی ہے، اس میں ایک بہت ہی سگنیفیکنٹ ایونٹ ہوتا ہے۔ دراصل یہ ہوتا ہے کہ شاید اس ملک میں کہیں نہ کہیں جو آزادی کی جو لڑائی لوگوں نے لڑی ایک امپیریل پاور کے خلاف، اس میں ایک اینڈ ہو جاتا ہے اور ایک نئی بگننگ ہو جاتی ہے، نئی صبح کا آغاز۔ نئے صبح کا آغاز ہوتا ہے، اور اس کا آغاز ایک آرگنائزڈ، ایک ڈیموکریٹک طریقے سے ہونا چاہیے۔ تو اس میں پھر یہ بات آ جاتی ہے کہ ایک کانسٹیٹیوشن ہونا چاہیے، ایک نیا کانسٹیٹیوشن، ایک نئی ایک سوچ، دستور سازی، اور ایک نئی ایک فریم ورک کہ اس ملک کو آگے لینے کے لیے۔ یہ نہ صرف ہندوستان میں یہ ضرورت پڑی، بلکہ جتنے بھی، اگر ہم سیکنڈ ورلڈ وار کی بات کریں گے، ایشیا، افریقہ، لاطینی امریکہ، جہاں جہاں بھی ڈی کولونائزیشن ہوئی،
जहाँ जहाँ भी कॉलोनियल पावर्स को विड्रॉ करना पड़ा और आज़ादी आ गई लोगों को, नेशंस को, वहाँ पर जो पॉलिटिकल लीडरशिप आज़ादी की तहरीक लड़ रही थी, उस लीडरशिप ने ये मुनासिब समझा कि हम बैठें एक अच्छे तरीके से, एक कॉन्स्टिट्यूशनल वे में, और एक फ्यूचर एक डॉक्यूमेंट या एक लाहे अमल, एक फ्रेमवर्क तैयार करें कि इस मुल्क को हमें किस डायरेक्शन में लेना पड़ता है। ये एक ऐसा डिसीजन है जो हर जगह, हर एक कंट्री में ये डिसीजन लेना पड़ता है। क्योंकि आप नेचुरली कॉलोनियल पावर्स की तरह ही आप दोबारा हुकूमत नहीं करेंगे जैसे वो हुकूमत कर रहे हैं, गुलामी से निकल के दूसरी गुलामी। क्योंकि आपने लोगों को ये बताया है कि आज़ादी हुई है, इंडिपेंडेंस हुई है, और अब लोगों का राज होगा। अब ये होगा कि लोगों के जो राइट्स है उनकी प्राइमेसी होगी। और ये सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट है कि आज तक, मान लीजिए हिंदुस्तान की ही बात करें हम, चूंकि हम उसी पर डिस्कशन कर रहे हैं, कि 47 से पहले आप सब्जेक्ट्स थे, अब आप सब्जेक्ट्स से सिटीजन्स बन गए। शहरी सब्जेक्ट्स का एक खास एक स्टेटस होता है, लेकिन सिटीजन्स का कुछ और होता है, हुकूक होते हैं। अभी तक आपके कुछ राइट्स जो थे वो एक कॉलोनियल पावर के मनमानी पर थे, लेकिन आपके राइट्स जो है वो आप कॉन्स्टिट्यूशन में डिलिनेटेड है, डिफाइंड है, उनकी गारंटी कॉन्स्टिट्यूशन। ग्रुप राइट्स भी हैं, इंडिविजुअल राइट्स भी है, और इन राइट्स में बहुत किस्म के राइट्स होते हैं जो लोगों को दिए जाते हैं। लेकिन साथ ही साथ लोगों के लिए एक और इसमें कॉन्स्टिट्यूशन में एक बड़ा कॉम्प्रहेंसिव डॉक्यूमेंट होता है हर जगह। और मैं यहाँ भी ये कहूँगा कि 42nd अमेंडमेंट जो 1976 में हुई, उसमें फंडामेंटल ड्यूटीज भी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड हो। और ये न कि गवर्नमेंट का सोच था, बल्कि हम लोगों का, आप अभी बात कर रहे थे कि यहाँ एयर पोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा है, आप श्रीनगर सिटी में भी। एक तरफ से हम टूरिस्ट्स को यहाँ इनवाइट कर रहे हैं, दूसरी तरफ से हम कहते हैं कि इस खूबसूरत जगह पर भी अब एयर पोल्यूशन की लेवल इस हद तक हो गई कि कहीं ऐसा ना हो कि कल श्रीनगर सिटी को भी हम मोस्ट पोल्यूटेड सिटी डिक्लेयर करें, तब नेचुरली आपका जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, टूरिस्ट डेवलपमेंट है, उस पर भी असर पड़ेगा। तो नेचुरली ड्यूटीज फिर क्या है, और ये ड्यूटीज न सिर्फ सिटीजन्स के लिए हैं, बल्कि ये ड्यूटीज स्टेट के लिए भी है, गवर्नमेंट्स के लिए भी है, कि किसी हद तक आप अपनी सोसाइटी को इस हद तक आप चेंज करें, इसको ट्रांसफॉर्म करें कि यहाँ रहना सहना जो है, लिविंग जो है लोगों की, वो कंफर्टेबल रहे। ब्रॉडली हम ठीक है वो फंडामेंटल ड्यूटीज अलग अलग करके, लेकिन ओवरऑल कि भाई आपकी एक सस्टेनेबल लाइफ जो है, एक हारमोनियस लाइफ नेचर के साथ, और उसमें फिर नेचुरली आपका हेरिटेज, आपका साइंटिफिक, सारी चीजें आ जाएंगी उसमें। बहुत सारी चीज़ें आ जाती है कि आप सिर्फ राइट्स की बात नहीं कर सकते हैं। 78 ईयर्स 80 बल्कि 80 ईयर्स आफ्टर इंडिपेंडेंस आप लोगों में एक अवेयरनेस आनी चाहिए, और आ गई भी। मैं कहूँगा कि 5-6 साल से 2015 में ये डिसीजन हुआ कि हम इस डे को सेलिब्रेट करेंगे एज कॉन्स्टिट्यूशन डे। लेकिन इसके साथ साथ ही शायद आप लोगों ने भी नोटिस किया होगा, बहुत जगह मैंने देखा, और बहुत से गरीब लोग जैसे वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का जो प्रेम्बल है, इसकी कॉपी लेके हाथ में, बहुत जगह चाहे बिजली का मसला था, चाहे हाउसिंग का मसला था, जो बुनियादी जरूरियात के मसाइल और भी इश्यूज थे, गवर्नमेंट को रीच आउट करने के लिए वो उनको कॉन्स्टिट्यूशन दिखाते हैं कि साहब यू आर बाउंड बाय द कॉन्स्टिट्यूशन, दैट इट इज ए कॉन्स्टिट्यूशन which gives us rights. True. It is a constitution which gives us duties. It is a constitution जिसमें एक elaborate constitutional framework है democratic institutions की, political institutions की। तो उस लिहाज से जैसे कि आपका सवाल बेसिकली फंडामेंटली आपका क्वेश्चन था कि क्या अहमियत है इस दिन की, हम कहाँ से शुरू करें कहाँ तक। बहरहाल जो एक कॉन्ट्रैक्ट होता है स्टेट, रियासत या गवर्नमेंट और लोगों के दरमियान, सिटीजन्स के दरमियान,
उस कॉन्ट्रैक्ट को हमें एक मौका मिलता है कि हम उस पर दोबारा सोचें कि किस हद तक ये गवर्नमेंट अपना काम करती है और किस हद तक सिटीजन जो है वो अपना काम। प्रोफेसर साहब, आपके साथ बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन फिलहाल हमें रुकना होगा एक वक्फे के लिए। आप वक्फे से लौट के आएंगे तो हमारे साथ ये जो राब्ता है प्रोग्राम में जुड़ जाने का और प्रोग्राम में हमारे साथ रहने का, ये कायम रखिएगा। और भी कई अहम जानकारियाँ आज के दिन के ताल्लुक से और हमारे आईन के हवाले से आप तक पहुँचाई जाएंगी। देखते रहें गुड मॉर्निंग जे&के। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। अब की सर्दी में सब सेट रहेगा। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। खाइबर ओपीसी ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के। हम मना रहे हैं यौम दस्तूर यानी संविधान दिवस, कॉन्स्टिट्यूशन डे। और हमारे साथ जो मेहमान शख्सियत हैं वो हैं प्रोफेसर गुलवानी साहब, माहिर सियासियात। प्रोफेसर साहब, आपसे जानना चाहेंगे कि जुजन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ये चीज़ कत कर यमुक दोहाज मनाने अम किस मेमार यूजुअली वनान डॉक्टर बी आर अम्बेडकर साहब। जी, डॉक्टर बी आर अम्बेडकर, बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर, उनका नाम लेते हैं। लेकिन जाहिर सी बात है कि उनके अकेले का काम नहीं होगा, ये डेफिनेटली एक टीम रही होगी जिन्होंने इस आइन को तश्कील दिया होगा। इस पे कुछ लफ्ज़ लिखो, आप पर डिस्कशन गई, कम चीज़ गई। तो इस आइन के हवाले से, इसको लिखने के हवाले से, क्योंकि ये एक रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, तो इसको बनाने के हवाले से, इसको लिखने के हवाले से जिन मुख्तलिफ शख्सियात का रोल रहा है, उसके हवाले से कुछ फैक्ट्स जो हैं वो हमारे नाज़रीन तक पहुँचाएं। जी, ये भी एक बड़ा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है हर लिहाज से। बल्कि मैं ये कहूँगा कि जब मैं यूनिवर्सिटी में अपने डिपार्टमेंट में पढ़ाता था तो किसी भी जगह तो स्टूडेंट्स का भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन होता है। ये न सिर्फ आम आदमी का है बल्कि स्टूडेंट्स का, और ज़ीशऊर जो लोग बड़े कॉन्शियस होते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स में, उनका भी ये है। इसमें मैं 2-3 इश्यूज़ को हाईलाइट करूंगा। ये जैसा आपने कहा भी कि किसी एक इंडिविजुअल का ये काम नहीं हो सकता, टीम वर्क, अगर होगा भी वो शायद वो कॉन्स्टिट्यूशन ड्यूरेबल नहीं होगा। जी जी। दूसरा ये कि कॉन्स्टिट्यूशन को आप बिल्कुल अलग नहीं कर सकते हैं अपने हालात से। मतलब ये है कि यहाँ एक आज़ादी की लड़ाई लड़ी गई अंग्रेज़ों के खिलाफ, आप इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को उस जो स्ट्रगल थी उससे भी अलग नहीं कर सकते, बल्कि कोई भी कंट्री उससे अलग नहीं कर सकती, क्योंकि वो लोगों की स्ट्राइक थी, वो लोगों का एक जदोजहद, फ्रीडम मूवमेंट था, जदोजहद थी। लेकिन जो ये कॉन्स्टिट्यूशन है, इसके बारे में जब ये बनाया गया, एक इंग्लिश एक कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट थे सर आइवोर जेनिंग्स, जिन्होंने श्रीलंका का कॉन्स्टिट्यूशन भी बनाया। जेनिंग्स का मानना ये था कि टू ब्रॉड, टू लेंथी रिटन, टू डिस्कोर्सिव, इट विल नॉट सर्वाइव। ओके। इसी तरह से बहुत सारे लोगों का ये था कि शायद ये एक उस सोसाइटी में हम ये कॉन्स्टिट्यूशन इम्प्लांट कर रहे हैं जो सोसाइटी काफ़ी बैकवर्ड भी है, जहाँ लिटरेसी रेट भी काफ़ी कम थी, बहुत सारे इश्यूज, इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी नहीं। लेकिन मैं ये कहूँगा आपको कि ये कॉन्स्टिट्यूशन बहुत केयरफुली बनाया गया। दुनिया का सबसे लेंथी कॉन्स्टिट्यूशन, और वो भी रिटन है। और उसके साथ साथ मैं ये कहूँ कि जब ये बना, इसको तकरीबन 3 साल लग गए बनाने में। अच्छा अच्छा। और ये बिल्कुल एब्रप्टली हम जीरो से शुरू नहीं किया, बल्कि हम ये कहेंगे कि जैसे मैंने कहा कि आप इसको इमीडिएट पास्ट से डिस्कनेक्ट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इससे पहले अंग्रेजों के टाइम में बहुत सारे एक्ट्स यहाँ पास किए गए, और उनमें मैं एक जिक्र करूंगा 1935 एक्ट का, जो लास्ट एक्ट था। उसके बाद सिर्फ इंडिपेंडेंस एक्ट बना, लेकिन 35 एक्ट जो बनाया गया उसमें भी ये जो आपने डॉक्टर अम्बेडकर की बात कही, डॉक्टर अम्बेडकर का एक रोल रहा है, लेकिन किसी हद तक और भी बहुत सारे लोग थे जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में बहुत ही प्राइमरी रोल निभाए। उसमें
जो कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइज़र था कॉन्स्टिट्यूट असेंबली का BN राव, उनका ज़बरदस्त रोल रहा है। और सुरेंद्र नाथ मुखर्जी एक थे चीफ ड्राफ्ट्समैन, उनका भी ज़बरदस्त रोल रहा। मैं ये कहूँगा कि BN राव का इतना इम्पोर्टेंट रोल था कि उन्होंने 1935 एक्ट, जो अंग्रेजों का एक्ट था, वो भी उसमें काम किया था। अच्छा, उसकी ड्राफ्टिंग में भी उनका काम था। और खुद डॉक्टर अम्बेडकर ने ये बात मानी कि बहुत सारे लोग मुझे कहते हैं कि आप चीफ ड्राफ्ट्समैन है, लेकिन ऐसी भी बात नहीं है, कुछ लोगों ने और भी काम किया है। राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू ने ये एक्नॉलेज किया कि अम्बेडकर के साथ साथ BN राव का भी बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल था। लेकिन जो चूंकि ये एक आईनी मामलात, कानूनी मामलात होते हैं, इसमें वो लोग ज्यादा काम नहीं कर पाए जो आज़ादी की लड़ाई में थे जी। बल्कि मैं कहूँगा कि फादर ऑफ द नेशन महात्मा गांधी एक दिन भी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में डिबेट में नहीं बैठे, क्योंकि वो उस वक्त हिंदू मुस्लिम फसाद जो हो रहे थे कलकत्ता में, बहुत जगह उसमें लगा था गांधी जी, और हिंदुस्तान की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में वो कभी आए नहीं। कहने का मतलब ये है कि वो लोग जिन्होंने प्रैक्टिकली लड़ाई लड़ी अंग्रेजों के खिलाफ, उनका एक रोल था। लेकिन ये एक टेक्नोक्रेटिक, एक मान लीजिए एक एकेडमिक काम, इसमें दुनिया के बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूशंस उनको भी देखना पड़ा। US कॉन्स्टिट्यूशन, यूनाइटेड स्टेट्स, ऑस्ट्रेलियन कॉन्स्टिट्यूशन, कैनेडियन कॉन्स्टिट्यूशन, आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन। इस हवाले से मैंने सवाल भी पूछा था कि सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंस जो हमारा आईन है किस मुल्क के आईन से है? सबसे ज्यादा अगर आप माने तो अपने ही ट्रेडिशन से, अपने ही ट्रेडिशन से तो मान लेते हैं कि 1935 एक्ट, वो तो हिंदुस्तान में ही ऑपरेट कर रहा था उस वक्त के हिंदुस्तान। ऐसा कहा जा रहा है कि यूके के आईन से हम ज्यादा यूके का किसी जगह मान लीजिए फंडामेंटल राइट्स एक चैप्टर है, आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन का मान लीजिए 4th पार्ट जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का है, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स उन पर है। लेकिन अगर आप मान लेंगे अप्रोक्सीमेटली तकरीबन हमने 177 आर्टिकल्स प्रेजेंट इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के एक्ट ऑफ 1935 से लिए। अच्छा, ओके, इस हद तक इम्पोर्टेंट था वो। और वो तो हमारा अपना एक्ट था। ठीक था कि अंग्रेजों के टाइम पास हुआ था, लेकिन यहाँ आप मान लीजिए फेडरलिज्म कि हम पावर शेयरिंग का एक अरेंजमेंट रखेंगे सेंटर और स्टेट्स के दरमियान, ये 35 एक्ट में ही था। इसी तरह से फिर वो हुआ नहीं कि रेजिड्यूरी पावर्स जो है वो हम स्टेट्स को देंगे। हमने फिर नए हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में वो सेंटर के पास रखे थे कुछ, या गवर्नर फॉर एग्जांपल, उस वक्त गवर्नर को रेजिडेंट बोलते थे जी। जैसे आपको यहाँ श्रीनगर में रेजिडेंसी रोड है, जम्मू में रेजिडेंसी रोड था, तो यहाँ पर रेजिडेंट बैठता था। फर्क ये पड़ी कि अब वो राजभवन थोड़ा वहाँ उस तरफ चले गए, लेकिन 47 से पहले मतलब इतना नोमेनक्लेचर में कहीं कहीं फर्क पड़ा, लेकिन एक्ट ऑफ 35 का काफी रोल रहा। बाकी इंसाइट्स जो थी, एक्सपेरिमेंट जो थे, और फिर ये भी हम नहीं कहेंगे कि बिल्कुल ही, जैसे बहुत सारे क्रिटिक्स ने कहा कि इट इज ए बैग ऑफ बोरोइंग्स, कुछ लोगों ने ये भी अपने क्रिटिक में कहा कि इट इज ए स्लैविश सरेंडर टू वेस्ट। कुछ लोगों ने ये भी बोला कि हम चाहते थे कि सेतार जो है वो गाना हम सुने, हमें इंग्लिश बैंड का वो अच्छा, ओके, गाना ही उससे ताबीर किया इसको, मतलब इन द सेंस। लेकिन वो भी नहीं है। ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन जो हिंदुस्तान का, इसकी लैंग्वेज, इसका सोच, इसकी ड्राफ्टिंग, वो आजकल जो बातें हो रही है कि एक हिंदुस्तानी पैटर्न जो है उस तरीके से नहीं हुआ, लेकिन एक सिस्टमैटिक पैटर्न में, और वो भी एक कमेटी सिस्टम डिफरेंट इश्यूज पर। फॉर एग्जांपल माइनॉरिटी राइट्स पर सरदार पटेल के अंडर कमेटी थी, ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड डॉक्टर अम्बेडकर के थे, और बहुत सारे और 7-8 मेंबर्स थे। अब डॉक्टर अम्बेडकर का रोल इसलिए मैं ज़्यादा भी इम्पॉर्टेंट मानता हूँ कि इन्होंने इसको लिविंग डॉक्यूमेंट बनाया। लिविंग डॉक्यूमेंट ये होता है कि आप कभी किसी कॉन्स्टिट्यूशन को बनाएंगे प्योर लीगलिस्टिक तरीके से,
کہ عام لوگوں یا اس قوم کی زندگی کے ساتھ لیونگ ریئلٹیز کے ساتھ ایک کنیکشن ہے یا نہیں, اس کی مطابقت نہ ہو. امبیڈکر نے وہ انشور کیا دیٹ اٹ ایکچولی گیٹس کنیکٹڈ ود دی ڈے ٹو ڈے لائف آف دی پیپل. اور انہوں نے ہر ایک آرٹیکل پر ڈسکشن کیا, سو مچ سو کہ ایک امریکن ایک کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ جو ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن پر انہوں نے لکھا بھی ہے اور مانے جاتے گرام ویل آسٹن, انہوں نے اس کو کہا کہ سب سے بڑی خوبی اس کانسٹیٹیوشن کی یہ ہے کہ اٹ ایمز ایٹ سوشل ریولوشن. اچھا, اور وہ سوشل ریولوشن کہنے کی بات نہیں ہے کہ تقریباً ہر ایک سوشل ایک کمپریہنسو ایک مسئلہ ہوتا ہے سوشل ریولوشن کا, کہ ہماری ٹوٹل زندگی جو ہندوستان میں ہے اس میں آپ کی اکنامک لائف, پولیٹیکل لائف, کلچرل لائف جو بھی ہے اس کو ٹرانسفارم کرنے کی ایک زبردست کوشش تھی. اچھا پروفیسر صاحب, آز ییٚلہِ سُرخی أسۍ پنٛنٮ۪ن وٕچھن والٮ۪ن تامَتھ واتناوان, ڈاکٹر جاوید صٲبن پر یہ سٮ۪ٹھٕے اہم خبر ییٚمِچ سُرخی کشمیری سمیت 9 زبانوں میں ہندوستانی آئین کا ڈیجیٹل ایڈیشن. یہ قدم کت پٲٹھۍ چھُو تُہۍ وٕچھان, اَمہِ سۭتۍ کوٗتاہ فٲیدٕ میلہِ وٕنکٮ۪ن کِس وقتس منٛز عام یِم پرن وٲلۍ چھِ, یِم وٕنکٮ۪س پرنٹ پران چھِ کینٛہہ, یِم وٕنکٮ۪س ڈیجیٹل دورٕکۍ بچہِ چھِ, نوجوان چھِ, کیٛاہ چھُ تۄہہِ باسان کِتھ پٲٹھۍ چھُو تُہۍ یہِ قدم وٕچھان؟ یہ کانٛہہ تہِ یُس زن پالسی میٹر چھُ آسان یا پالسی میکنگ چھِ آسان یا کانٛہہ پٔرٹِکیوٗلر اکھ سٹیپ چھُ گورمنٹ تُلان کُنہِ وقتہٕ, تمیُک سُہ چھُ آسان أکِس خاص ماحولس منٛز سُہ ڈیسیجن آمُت دِنہٕ. آز برٛونٛہہ 30 ؤری ہٮ۪کہو نہٕ أسۍ ڈِجٹل ایڈِشنٕچ کتھ کٔرِتھ کینٛہہ, 40 ؤری برٛونٛہہ, چوٗنٛکہِ أسۍ چھِ انفارمیشن ریولوشنس منٛز ان دی مڈل آف اٹ. لہذا یتھ دورس منٛز چھُ یہِ تہِ کہِ نیچرلی ییٚتہِ زن اتھ متعلق چھِ أسۍ کتھ کران ڈِجٹل ایڈکشنٕچ, خاص کر بچن منٛز واریاہن چیٖزن منٛز کہِ ہے ایڈکشن گٔژھ نہٕ گژھٕنۍ, یہ اتھ چھُ اکھ ایکسس آف ایوری تھنگ از بیڈ, مگر یہ چھُ حقیقت اکھ کہ ریالٹی آف کرنٹ ٹائمز, ان ٹیون ود پریزنٹ ریکوائرمنٹ. بیٚیہِ چھِ اتھ منٛز خوشی ہٕنٛز یہِ کتھ زِ کٲشرِ زبٲنۍ ہُنٛد تہِ چھُ خیال آمُت تھاونہٕ, کٲشرِ زبٲنۍ منٛز تہِ آسہِ ایڈِشن ڈیسمنیشن یُس زن چھُ کہ زیادٕ سے زیادٕ لُکن تام اگر امہِ ٲیٖنٕچ ایجوکیشن, امِچ امپارٹنس, یا یہ کہ یہ ٲیٖن کیٛاہ چھُ دِوان اَسہِ, یہِ کمہِ قٕسمُک رِشتہٕ چھُ قٲیِم کران اَسہِ تہٕ گورمنٹس درمیان, اَسہِ تہٕ ریاستس درمیان, تمہِ خٲطرٕ چھُ یہِ یۄس تہِ کانٛہہ, بلکہِ آز اوس یہِ تہِ کہ تعلیٖمی کانسٹیوشنل سٲنۍ تعلیٖمی ادارٕ چھِ بٔڑۍ بٔڑۍ یا کالیجز چھِ, یونیورسٹی چھِ, تِمن جاین گژھِ بیٚیہِ گوٚژھ گژھُن أکِس یہِ نہٕ کینٛہہ کہ اکھ سیلِبریٹری طریٖقس منٛز. کانسٹیوشن چھُ بڑٕ سیٖریس مسلہٕ آسان, واریاہ سینسٹیو مسلہٕ. اچھا, مگر ییٖژاہن ونو کہ پریکٹکلی چھُنہٕ سانٮ۪ن تعلیٖمی ادارن منٛز چھُنہٕ مےٚ تہِ چھِ میٲنِس یعنی کہ مےٚ دیُتوٕ تۄہہِ موقعہٕ یور یِنہٕ خٲطرٕ. بہٕ زن ونہٕ ہا آز کہ ہے بہٕ ہسا گژھٕ کُنہِ یونیورسٹی یا کُنہِ کالجس منٛز, اخبارن منٛز چھُ یِوان, پروپیگنڈاہس منٛز چھُ یِوان ہُہ ہسا کرو یہِ ہسا کرو, مگر پریکٹکلی چھُنہٕ گژھان تہِ کِہیٖنۍ. سو مچ سو کہ اَسہِ چھنہٕ یہِ پتہٕے کہ اَسہِ کٕم رایٹٕس چھِ تہٕ کٕم ڈیوٹیٖز چھِ. دۄشوے چیٖز چھِ بڑٕ اہم, اور یہِ چھُ امہِ موٗجوٗب تہِ اہم کہ أسۍ چھِنہٕ سبجیکٹس کینٛہہ. مےٚ ووٚن بار بار 1947 یُس زن چھُ 47 گژھِ بڑٕ ٹھیٖک پٲٹھۍ سمجھُن. یہِ اوس نہٕ صرف ٹرانزیشن, یہِ اوس نہٕ صرف ٹرانسفر آف پاور, یہِ اوس ٹرانسفارمیشن آف پاور. کہ اوٚتام اوس یہِ کولونیل پاور, وۄنۍ چھُ یہِ ڈیموکریٹک پاور. اوٚتام اوس یہِ کولونیل پاور, وۄنۍ چھُ یہِ رِپریزنٹیٹِو پاور. رائٹ, یتھ منٛز زن لُکن ہٕنٛز رِپریزنٹیشن آسہِ, گورمنٹ آف دا پیپل, باے دا پیپل, فار دا پیپل. اچھا, غرض چھُ اکھ چیٖز مےٚ چھُ یہِ وَنُن کہ ڈِجٹل ایڈکشن چھُ ٹھیٖک, مطلب ڈِجٹل امِچ ٹرانسلیشنز وغیرہ وغیرہ, مگر امپارٹنٹ چھُ یہِ کہ یۄس زن یہِ رِلیشن شِپ چھِ ریاستس تہٕ لُکن درمیان, حکوٗمتس تہٕ اتھ درمیان, أسۍ چھِ وٕنکیٚنس تواریٖخ کِس تتھ مرحلس منٛز ییٚمہِ وقتہٕ زن لُکن گژھِ زیادٕ پتہ آسٕنۍ امِچ. بالکل بالکل, ریسورسز واریاہ زیادٕ ایویلیبل. أسۍ کیٛاہ ہٮ۪کو گورمنٹ خٲطرٕ کٔرِتھ یا سٹیٹ خٲطرٕ کٔرِتھ, سٹیٹس کیٛاہ پزِ سانہِ خٲطرٕ کرُن. ایگزیکٹلی,
बिल्कुल सही कथ। तो वो ये जो कुछ बातें हैं हमने आपको दावत इसीलिए दी कि हम आइन की जो आइन साजी जो है उसको थोड़ा सा समझें कि किस तरह से आइन वजूद में आया है, और कुछ बेसिक चीज़ें जो इस आइन की खूबियाँ हैं उनको हम अपने नाज़रीन तक पहुँचाएँ। यहाँ पर एक कमर्शियल वक्फे के लिए हम रुक रहे हैं, और जो ही इस कमर्शियल ब्रेक के उस पार हम वापस आएंगे तो आज के हमारे जो मेहमान हैं प्रोफेसर गुलवानी साहब, माहिर सियासियात, इनसे हम कुछ बेसिक सवालात करेंगे जिनका जानना हम सब के लिए ज़रूरी है। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। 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 खाइबर OPC ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। हम मना रहे हैं यौम दस्तूर, यौम आइन, संविधान दिवस, कॉन्स्टिट्यूशन डे, और हमारे साथ हैं माहिर सियासियात प्रोफेसर गुलवानी साहब। एसकर हुकूकन हिंस कत, एसकर जिम्मेदारियन हिंस कत कि आइन पे हुकूक दिवान तो मगर पे जिम्मेदारी तथे पे हुकूमतस तह हुकूक तो हुकूमतस जिम्मेदारी। यूजुअली करान कत कि फंडामेंटल राइट्स, बुनियादी हुकूक, तो ये एक बड़ा ही अहम चैप्टर है कॉन्स्टिट्यूशन में। बुनियादी हुकूक क्या अकिस नफरस युस हिंदुस्तानस मं जाव बिला लिहाज मजहब मिलत रंगो नस्ल, तमिस कम बुनियादी हुकूक हासिल अत मुतलिक तो यह चैप्टर 3 चैप्टर 3 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो बुनियादी हुकूक के साथ डील करता है, फंडामेंटल राइट्स के साथ। यम सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट तम ये कि यम न सिर्फ फंडामेंटल राइट्स योत की, दीज आर ह्यूमन राइट्स ऑल्सो। ओके, क्योंकि वारियास कालस वुच अकि खास लेंस सन पे कि यम फंडामेंटल राइट्स अस बासो कि फंडामेंटल राइट्स युथु वन कि फंडामेंटल राइट्स तह मगर दीज आर ऑल्सो ह्यूमन राइट्स, सह कॉन्शियस गसान कि यम इंसान हंद खतर, चाहे सह कुन वक्त ये फंडामेंटल राइट्स तम यम जन फॉरेनर तन सुबह कह टूरिस्ट एग्जैक्टली क्या राइट्स तमिस बिल्कुल बिल्कुल राइट टू लाइफ क्या योर इन खतर सह खुदा न खास्त सह लेस ह्यूमन बनान क्या। आर्टिकल 12 पे शुरू गसान, आर्टिकल 12 पे 12, आर्टिकल 12 से अप टू आर्टिकल 32। ओके, यम ओत फंडामेंटल राइट्स। अत मज सिर्फ अख राइट जन 31 राइट टू प्रॉपर्टी, सह गो डेली आव करना रिमूव अम मज, तो अम मूजूब कि जम्मू हिंदुस्तान में एक बड़ा एक इशू था, क्योंकि मैंने कहा कि ग्रामवेल ऑस्टन ने भी कहा था कि इट एम्स एट सोशल रेवोल्यूशन, सोशल ट्रांसफॉर्मेशन, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। सो जो हिंदुस्तान की जो आज़ाद हिंदुस्तान की जो गवर्नमेंट्स बनी उस वक्त पहले, मैं ये कहूँगा कि जवाहरलाल नेहरू की जो तकरीबन 16 साल तक वो प्राइम मिनिस्टर रहे, उस वक्त एक बड़ी डिफ़िकल्टी उनको ये आई कि लैंड रिफॉर्म्स का एक इशू था, जिसमें 31 जो है आर्टिकल 31 एक रुकावट बनती थी। तो उस लिहाज से इसको फंडामेंटल राइट से निकालना पड़ा, और ये सिर्फ एक ऑर्डिनरी राइट रहा। बाकी जितने भी राइट्स हैं 12 से लेकर 32 तक, इसमें एक बार डॉक्टर अंबेडकर को कहा गया था कि डॉक्टर साहब आप हमें ये बताइए कि पूरे हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में उस वक्त तकरीबन 390 आर्टिकल्स थे, कौन सा ऐसा आर्टिकल है जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है? तो उन्होंने 32 की रेफरेंस दी, हार्ट एंड सोल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। ये 32 इसलिए क्योंकि अगर आपका कोई भी राइट जो है फंडामेंटल राइट वो वायलेट होता है, आप 32 को इन्वोक करके रेमेडी कर सकते, इसके लिए रेमेडी ले सकते। लिहाजा उस लिहाज से 32 उन्होंने कहा कि ये अगर इन्यूमरेट करो क्या बुनियादी हुकूक अहम, अगर क्या वनो मतलब वनस नाजरीन वुचान सान जानकारी मज इजाफ तो थोड़ा सा गमिच ना जानकारी गथन गोडनथी कि
right to equality مساوات right to equality and right to equal opportunities right to freedom right to freedom of religion right to speech واریاہ یم زن چھ اسے کلچرل ایجوکیشنل رائٹس اچھا یم رائٹس آمت تت پھٹن کرنے ڈیلینیٹ آئینس مز کہ یم چھ انڈیویجول رائٹن ہز پروٹیکشن تہ کرن مگر یم چھ گروپ رائٹن ہز تہ گروپ رائٹس کہ مائنارٹیز چھ کہ مائنارٹیزن ہسا چھ پنن تم ہیکن پنن تعلیمی ادارہ اسٹیبلش کرت تم ہیکن پن کلچر پرزرو کرت پنن لینگویج تو ون لینگویج تہ کسا امپارٹنٹ چھ کن تہ گروپچ لینگویج یونیسکو ہن چھ ورمت کہ اگر ہسا کن جائے کانٛہہ لینگویج ختم گژھِ وٹ ایور د ریزنز یہ ہسا چھ تقریباً جینوسائڈ ماننے کہ ونس تہ ہسا چھ تقریباً مطلب شمارے چھن تیژن لینگویجن ہند یہن نہ وۄنۍ پتہ بالکل صحیح کتھ اچھا تکیازِ یمن گروپن چھ آسان یمن یہ خاص سپیسفک لینگویج چھ سپیسفک کلچر چھ سپیسفک ریلیجن چھ یمن چھ پروٹیکشن مگر ات ست ست چھ کہ انڈیویجول تہ چھ اکھ بوڑ مسئلہ اکھ بن وچھ انڈیویجولس چھ اکھ یہ کہ ان دی سینس کہ کن وقت چھ یتُے یوت چھن کہ سٹیٹ طرف ہیکہ کن وقت تھوڑا ہیٹ جنریٹ گژھت یا گورنمنٹ طرف کن وقت چھ کانٛہہ انڈیویجول پنسے کلچرل گروپس مز باسان تمس کہ مے سۭتۍ چھِ زیادتی گژھان پننہِ کومنٹی ہٕنٛدِ طرفہٕ تمہِ وقت چھُ کران ڈِفینڈ کہ ہے مے انڈیویجول رائٹس چھِ ایز انڈیویجول چھِ مے یم مے چھِ بہٕ ہیٚکہٕ کتھ کٔرِتھ بہٕ ہیٚکہٕ پنٕنۍ اوپینین ؤنِتھ یا یہ کہ بہ ہسا ہیٚکہٕ یوٗت بوٚڑ مُلک چھُ اسہِ ہندوستان اچھا بلکہ چھ تمن دۄہن تہِ ٲسۍ ونان سب کانٹیننٹ آز تہِ چھِ ونان اسہِ کہ یو پی چھ اسہِ بہار چھُ تیٖژٕ بجہِ سٹیٹ تقریباً چھ 90 ملک ہندوستان دنیاہس مز تیٖتۍ یم زن یو پی برابر چھ بہارس برابر ییٖتِس بٔڑِس ملکس مز چھ لُکن ہُنٛد یُن گژھُن اکھ عام موبلٹی کہ تُہۍ ہیٚکِو اکہِ کارنر پٮ۪ٹھ بیٚیِس کارس گٔژھِتھ ٹریڈ خٲطرٕ نوکری خٲطرٕ تجارت خٲطرٕ چکر کرنہٕ یا ایون تُہۍ ہیٚکِو تتہِ زٔمیٖن رٔٹِتھ تتہِ بٔسِتھ تہِ اہن حظ بالکل اچھا یم حقوق یم رائٹس چھ اچھا یم چھ آز کل کس وقتس مز وۄنۍ زیادٕ یا تُہۍ ہیٚکِو ایجوکیشن خٲطرٕ نیبر گٔژھِتھ تُہۍ ہیٚکِو کانٛہہ تہِ ٹریڈ ایسٹیبلش کٔرِتھ تتہِ یہ حظ یا ایجوکیشنل یم زن سٔروِس چھِ تہنٛدِ خٲطرٕ غرض چھُ یہِ کہ اگر تُہۍ 12 پٮ۪ٹھ گۄڈٕ چھُ آرٹِکل 12 کران کلیر یہ چھُ سٹیٹس کران کلیر کہ سٹیٹ کیا چھِ أسۍ مانان یوٚتام زن فنڈامنٹل رائٹس تعلق یم ذمہ وٲری کٔمِس کٔمِس چھِ کہ فنڈامنٹل رائٹس گژھن انشور کرنہٕ تتھ منٛز چھِ سینٹرل گورنمنٹ یِوان تتھ منٛز چھِ سٹیٹ گورنمنٹس یِوان تتھ منٛز چھِ میونسپیلٹیز یِوان تتھ منٛز چھِ پنچایتس یِوان تتھ منٛز چھِ سٹیچوٹری نان سٹیچوٹری باڈیز یِوان آٹونامس باڈیز یِوان کہ یمن تمامن پٮ۪ٹھ چھِ ذمہ وٲری کہ یم گژھن انشور کرٕنۍ کہ فنڈامنٹل رائٹس چھِ پروفیسر گل صٲب اکھ بنیادی سوال سنس وی آر ایسوسیٹڈ ود میڈیا أسۍ چھِ اکثر یہ ٹرم یوز کران زِ پریس چھُ 4th اسٹیٹ یعنی کہ ژوٗرِم تھم چھُ یہ کانسٹیوشنُک یم 3 مزید تھم کم چھِ 3 چھِ أسۍ تمہِ ورٲے نِوان کہ یم زن آرگنز آف گورنمنٹ چھِ 3 آرگنز آف گورنمنٹ لیجسلیچر چھُ ایگزیکٹو چھُ جوڈیشری چھُ ٹھیک چونکہ یم چھِ 3 آرگنز ٲییٖنس منٛز ڈیلینیٹ آمٕتۍ کرنہٕ بالکل اصل پٲٹھۍ کہ لیجسلیچر یُس زن چھُ پارلِمنٹ یا اسمبلی اتھ یہِ ہسا چھُ قونوٗن بناونہٕ خٲطرٕ اتھ چھِ یم پاورز یہ چھُ کانسٹیوشنس منٛز بالکل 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 ایگزیکٹو چھُ یہ ایگزیکٹو چھُ امی منٛز نیران کہ یس پارٹی حکومتس منٛز آیہِ تِمو بنوو اکھ یہ حکومت تتہِ درٛاو پرائم منسٹر کیبنٹ وغیرہ وغیرہ بیٚیہِ چھِ تِمن سۭتۍ سول سٔروِسز یہِ ہسا چھُ ایگزیکٹو پتہٕ چھُ جوڈیشری ہسا چھُ انڈیپینڈنٹ سپریم کورٹ چھُ ایٹ دا ٹاپ ہائی کورٹ ڈاون دا لائن چھُ اکھ سٹرکچر اکھ چھُ گوٚو یم چھِ 3 سٹرکچر مگر یوٚتام زن یمن 3 سٹرکچرن ہُنٛد چھُ یہ چھُ وۄنۍ تجربس منٛز کیٛاہ چھِ یِوان یم نسا ہیٚکن نہٕ شاید تیٖتِس کالس اِفیکٹولی کٲم کٔرِتھ کینٛہہ تتھ مُلکس منٛز یتھ مُلکس منٛز ونان کہ اسہِ چھُ پارلِمنٹری ڈیموکریسی تھوٚمُت کہ نظام حکومت یُس زن ہندوستانس منٛز اڈاپٹ آسہِ کوٚرمُت چھُ سُہ چھُ پارلِمنٹ اور یتھ منٛز ٲییٖنی ضمانت چھِ
سو پارلیمنٹری ڈیموکریسی حکومت بالکل نہیں پارلیمنٹری گورنمنٹ اوتن کی بلکہ اٹ از پارلیمنٹری ڈیموکریسی تمہ خاطر ہسا یہ ضروری کہ زن تھی پریس میڈیا اور میڈیا ڈیفینیشن تیز زیادہ اک وقت بڑ میڈیا باسان کہ میڈیا شاید یہ پرنٹ میڈیا ہوت اخبار وقت ست گو امیک ایمبٹ وائڈ کی میڈیا کت اگر ہسا میڈیا آزادی دمو نا اچھا مگر یہ لائلہ لور تھاون یپر چھو تھی ونان یہ اہم ترین ادار اہم ترین سسٹم ملک تمن لائلہ لور پت میڈیا تھاون فورتھ اسٹیٹ ات ون یہ کسا بڑ کت یہ کسا بڑ ذمہ داری نہ تر بنیادی وجہ تک الٹیمیٹلی سٹیزن بالکل چاہے گورنمنٹ بنو کہ گۄڈنیتھٕے چھِ گورنمنٹ بنو امی رائٹ ٲیٖن تہِ چھُ اَندے خٲطرٕ آمُت بناونہٕ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ یُس زن چھُ سُہ چھُ اِن دِ سٔروِس آف دِ سٹیزن صحیح یتھ مُلکس منٛز نہٕ سٹیزن سٕنٛدِ خٲطرٕ چاہے أسۍ پالسی کانٛہہ بناوان چھِ گورنمنٹ پالسی پبلک پالسی یہِ تہِ چھِ أسۍ بناوان أمسٕے کُن وٕچھِتھ صحیح البتہ یہِ چھِ حقیٖقت کہِ یہِ چھُنہٕ سٹیزن چھُنہٕ کانٛہہ اکھ خاص نفرا اکھ پرٛٮ۪تھ جایہِ کینٛہہ یہِ سٹیزن چھُ غریٖب تہِ أمیٖر تہِ اپر کاسٹ تہِ لور کاسٹ تہِ پراپرٹی وول تہِ پراپرٹی ورٲے تہِ پیزنٹ تہِ لینڈ لاڈ تہِ لینڈ لیس تہِ ملٲزم تہِ ان پڑھ تہِ نوکری کرن وول تہِ بے روزگار مگر آئین کی روح سے جو ہے سب مرد تہِ زنان تہِ یہ کۭژاہ ڈائیورسٹی چھِ یہ چھُ سورُے سٹیزنس منٛز جناب جناب بالکل پتہٕ چھِ مختلف قسمٕکۍ چاہے ٹرائبلز چھِ دلتس چھِ اچھا پروفیسر وانی صاحب اخ سوال آو ذہنس مز کہ چونکہ اس پتہ کہ یوم جمہوریت چھ مناوان 27 جنوری یوم آئین کیاز مناوان 27 نومبر زرت برونٹ کیاز ام پتہ کیاز آو یہ پتہ 27 جنوری پہ کیاز گو امیک اطلاق 27 نومبرس کس اہمیت چھ ات آئین سازی 27 نومبرس چھ اہمیت یہ کہ ام دہ آو اڈاپٹ کرنے ییٚلہِ أسۍ کانسٹیوشن چھُنہ أسۍ کُنہِ وقتہٕ کُنہِ جایہِ چھُ کانٛہہ ونان سُہ اسہِ ہسا کانٛہہ ڈسکشن کوٚر اسہِ کہ یہِ ہسا چھُ تھروٗ کانسٹیوشن خٲطرٕ چھِ اکھ خاص لفظا اکھ ییٚلہِ أسۍ کانسٹیوشن چھِ مطلب مانان اڈاپٹ لفظ اگر چھُ انگریزی لفظ اڈاپٹ چھِ أسۍ کُنہِ وقتہٕ ونان أمۍ ہسا چھُ اڈاپٹ کوٚرمُت یہِ بچہِ یہِ ہسا اوس چایلڈ لیس کپل یِمو ہسا کوٚر یہِ بچہِ اڈاپٹ اڈاپٹ مطلب گوٚو کہِ یِمو بنوو یہِ پنُن وۄنۍ یِم دِن أمِس پنٕنۍ پراپرٹی تہِ تُہۍ وٕچھِو ات لفظس اگر کٲشِر پٲٹھۍ ترجم کرو تو پتہٕ تمی حساب سونچو تیٚلہِ چھُ پتہٕ فکرِ تران کہ اڈاپشنُک مسلہٕ مطلب کوتاہ چھُ تہٕ یہِ کوتاہ اہم دۄہ چھُ کہ یُس یہِ 3 ؤرین گٔے پریکٹکلی کٲم مےٚ ووٚن تۄہہِ کہ ٲیٖن چھُنہٕ اکی وقتہٕ بنان کینٛہہ بلکہِ اوس یتھ کانسٹیوشنس چھُ اکھ کرٹسزم اکھ لیول آف کرٹسزم یہِ تہِ انڈین کانسٹیوشنس کہ یہِ ہسا چھُ ہسٹری کُن زیادٕ وٕچھان اچھا وۄنۍ گوٚو یِم مسٲیل چھِ ییٚتہِ یوت چھِنہٕ کینٛہہ غرض برٹنس منٛز چھُ اسہِ تیُتھ کانسٹیوشنل طریقہ اکھ سُہ چھُ سورُے ہسٹری منٛزٕے لہذا کٔرِتھ چھُنہٕ سُہ پوٗرٕ ہیٚکِو نہٕ تُہۍ بریک کٔرِتھ کینٛہہ بلکہ چھِ اَسہِ واریاہ مسٲیل تِم چھِ اَسہِ ہسٹری منٛزٕے آمٕتۍ تِمن چھُ علاج کرُن فار ایگزامپل آرٹیکل 17 چھُ فنڈامنٹل رائٹس رائٹ اگینسٹ انٹچبلٹی از ٹو بی ایبولشڈ چونکہ یہ ٲس اکھ خاص اکھ یِتھ پٲٹھۍ ساؤتھ افریقاہس منٛز اوس ریشل ایپارتھایڈ یِتھ پٲٹھۍ چھُ ییٚتہِ تہِ ختم چھُنہٕ یہِ گوٚمُت کینٛہہ مگر غرض کہ یہِ مسلہٕ اکھ اوس بہٕ چھُس ونان گرام ویل آسٹنن ییٚمہِ وقتہٕ ووٚن کہ یہِ ٲیٖن ہسا چھُ سوشل ریولیوشنہٕ خٲطرٕ تٔمِس ٲس بڑٕ زبردست ڈیٖپ انسایٹ کہ 17 آرٹیکل کہ یہِ ہسا چھُ بالکل اوفینس اکھ کہ اگر انٹچبلٹی پریکٹس چھِنہٕ کرنہٕ کتھ حدس تام گٔے أسۍ اتھ منٛز کامیاب گورنمنٹ مگر کوتاہ امپارٹنٹ چھُ یہِ تِمن لُکن ہٕنٛدِ خٲطرٕ یِم امیُک شکار گٔمٕتۍ چھِ بالکل صحیح واریاہ بٔڑ راحت تِہنٛدِ خٲطرٕ یہِ کۭژاہ بٔڑ ٲیٖنی اکھ گورنمنٹ ضمانت ٲسمٕژ چھِ تمہِ وقتہٕ یِتھٕے پٲٹھۍ اگر تُہۍ وٕچھِو ماینارٹیٖز چھِ ریلِجس ماینارٹیٖز تِہنٛدِ خٲطرٕ چھِ کۭتیاہ فنڈامنٹل رایٹس اور بیٚیہِ چھُنہٕ سُہ شاید کٕہٕنۍ تہِ فنڈامنٹل رایٹ یتھ منٛز نہٕ یہِ کلیر چھُ آمُت کرنہٕ کہ تُہۍ ہیٚکِو نہٕ مذہب ذات رنگ نسل کانٛہہ سٹیٹ ہیٚکہِ نہٕ کُنہِ جایہِ ڈسکرمنیٹ کٔرِتھ رائٹ بالکل یہِ چھُ پرٛٮ۪تھ کُنہِ آرٹیکل کِس اتھ منٛز ہاں لِمِٹیشنز چھِ یہِ کہ ہے
فار ایگزامپل یمن لِمِٹیشنن منٛز گوٚو اِضافہٕ تہِ انفارچُنیٹلی وَنہٕ بہٕ سُہ کہِ فریڈم آف سپیچ ایکسپریشن باقٕے چیٖز واریاہ کینٛہہ اِشوٗز گٔے یَتھ منٛز زَن سٹیٹن زیادٕ پانَس کُن پاور نیوٗ کینٛہہ قانوٗن بنے تِتھۍ تہِ یِم زَن بَڑٕ أسۍ وَنو تِم چھِنہٕ ہُتھ سۭتۍ کھٮ۪وان واٹ کینٛہہ ییٚمہِ وقتہٕ أسۍ وَنان چھِ کہِ فنڈامنٹل رائٹس چھِ ہیوٗمن رائٹس ایکسپیکٹیشن چھِ یی کہ یوتھ آپ کو روکنے کی جسارت کر رہا ہوں، معذرت خواہ ہوں، وقت اجازت نہیں دیتا کہ ہم مزید بات کر پائیں اس موضوع کے حوالے سے، لیکن ایک پیغام لے کر کے ہم جا رہے ہیں یہاں سے کہ آئین کو پڑھنے کی ضرورت ہے، بہت ضرورت ہے، اور اب جب حکومت کی جانب سے انیشیٹیوز بھی لیے جا رہے ہیں ڈیجیٹل صورت میں، اب آپ کے پاس آئین پہنچے گا، انفیکٹ کٲشِر پٲٹھۍ تہِ اگر سٲنۍ کٲشِر لُکھ یژھن تِم ہٮ۪کن کٲشِر پٲٹھۍ تہِ پٔرِتھ ڈیجیٹل فارمہِ منٛز. تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ أزکہِ دۄہ اَسہِ سۭتۍ مُلاقات کرنہٕ باپتھ تہٕ پنٛنِس آئینس متعلق لُکھ زٲنیاب کرنہٕ باپتھ. ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ جڑے رہے گڈ مارننگ جن کے پروگرام کے آج کے شمارے میں. ہمارے ساتھ بچوں کو ڈھیر سارا پیار، بزرگوں اور خواتین کا احترام اور اکرام. ڈاکٹر جاوید اجاز بھی تھے تو اس خدا سوال. सीमेंट दिल से बनाओ.